ہمیں بہت افسوس ہے اس بچے کا جو ہم قبرستان میں مشک سے لے کے گئے تھے, جس کی ماں اس بچے کو بچا نہیں سکی. ایک بچہ ایک گاؤں کا مستقبل تھا, اس کو نہیں بچا سکے. ڈاکٹر کوئی بھی نہیں تھا یہاں پہ. دل ٹوٹتا ہے بہن جی, یہ جگہ تھی جہاں بچہ فوت ہوا ہے. اس بچے کی کہانی پورے علاقہ آپ کو بتائے گا. آپ اندازہ کرو اس پانی میں سمجھتا ہم نے کسے نکالی تھی. جتنا ہمیں اس بچے کا افسوس ہے اتنا اس گاؤں کا بھی نہیں ہے شاید. صوبہ سندھ کا یہ علاقہ پٹیدن ہے, جس کا یہ گاؤں ہے جس کا نام سمو خان راجپر ہے. میں اس وقت یہاں پر موجود ہوں. یہاں پر تقریباً 200 سے زائد خاندان آباد تھے, لیکن گزشتہ 10 دنوں سے مسلسل بارش کے بعد یہاں سے خاندانوں کی منتقلی کا سلسلہ شروع ہوا. یہاں پر ہونے والی مسلسل بارشوں اور سیلابی صورتحال سے اس وقت آپ کو میرے ارد گرد کوئی مکان صحیح سلامت نظر نہیں آ رہا. یہاں کے مردوں نے تیز بارش کے دوران ہی اپنے گھر کی خواتین اور بچوں کو تقریباً 3 کلومیٹر دور ایک سرکاری اسکول میں منتقل کیا ہے, اور جب وہ یہاں دوبارہ پہنچے تو یہاں پر ان کو سوائے تباہی کے کچھ بھی دکھائی نہیں دے رہا تھا. کتوں کو یہ ہمارے پاس کڑا پڑا ہوا تھا, اس کے ذریعے ہم نے اس کو روڈ تک نکالا ہے. روڈ کے اوپر بھی پانی آ گیا تھا. اگر کل برسات ہوتی تو یہ روڈ بھی ڈوب جایا ہوتا. اس کے یہ کہ ہم نے نا کافی اوپر والی جو جگہیں ہم نے ان بچوں کو اوپر شفٹ کر دیا ہوا ہے. باقی سارے گھروں میں جو مرد ہم بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی بے یار مددگار بیٹھے ہوئے ہیں. باقی گھر تو ہمارے سارے جتنے بھی ہیں نا سارے تباہ ہو گئے. آپ خود دیکھ رہے ہو گھروں میں پانی کھڑا ہوا ہے, 5-5, 4-4 فٹ پانی کھڑا ہوا ہے. بس اللہ کا رضا ہے, جو کچھ دیکھا ہے محسوس کر رہے تھے ہم شاید مر جائیں گے. اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو لے کے ہم نکل گئے تھے یہاں سے. بس یہ ہے کہ ہم گاؤں والے جو ہیں نا آپس میں بھائیوں کی طرح ایک ساتھ ہیں. ہم چاہے رشتے دار ہوں یا نہ ہوں مگر بھائیوں کی طرح ہیں. ہم ابھی بھی آپ کے سامنے کس سے کھڑے ہیں. کپاس کی کاشت تھی وہ ساری کی ساری ڈوب گئی ہے. ہمارے مویشی سارے مر گئے ہیں, ہماری بکریاں سب مر گئی ہے, ہمارے بچے جو ہیں وہ بچے ہمارے مر رہے ہیں. ہم کیا کریں, ہم کس کو کہیں. رونا آ رہا ہے, ہمیں اپنے گاؤں پہ رونا آ رہا ہے. محکمہ موسمیات اس بات کی تصدیق کر رہا ہے کہ پٹیدن میں جولائی سے لے کر اگست تک 1757 ملی میٹر بارش ریکارڈ ہوئی ہے, جس کے بعد آپ کو تباہی کے یہ تمام مناظر دیکھنے کو آ رہے ہیں. اسے بھی وہ نہیں ہے اپنی جیب سے کچھ دیں گے. ہمیں منتوں سے ملا ہے. ہمیں یہ 5 ٹینٹ ملے. آپ کو پتہ ہے میں آپ کو بتا رہا ہوں یہاں تقریباً 200 کے قریب گھر ہیں. 200 کے قریب گھر ہیں تو 5 ٹینٹ ملے ہم کو. تو آپ اندازہ لگائیے آپ کے سامنے ہے 5 ٹینٹ, گنتی کر لو تو ان میں کون کون رہے گا. ایک ایک گاؤں میں ایک ایک بندے کے پیچھے 8-8 فیملی میں کھانے والے ہیں. ابھی اتنا کہ راشن تک نہیں ہے. ہم بچوں کو کھلائیں گے کہ کھانا کھلائیں گے, ان کو یہ گھر بنائیں گے, مویشیوں کا کریں گے, اپنی زمینوں کا کریں گے, کس کس کا کریں گے. ہم سوچ سوچ کے ذہنی مریض ہو گئے. ہم کس کس کا کریں گے. رات کو بچے سوتے نہیں ہیں, تھوڑی بارش ہوتی ہے بچے چپک جاتے ہیں. ابو بارش آ گئی, ابو بارش, بیٹا کیا کرے. اللہ کی رحمت ہے, عذاب ہے اللہ کی طرف سے. ہم کیا کریں, کس کو کہیں. ہم نے 10-15 سال میں ایک ایک کمرہ بنایا تھا. ابھی 10-15 سال ہم اور پیچھے ہو گئے. ٹائم تو لگے گا. ہم غریب لوگ ہیں, مزدور آدمی ہیں. مزدور آپ کو پتہ ہے 600-700 کمانے والا ایک کمرہ کتنی دیر میں بنائے گا.